متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ پاکستان کو آزاد اور خود مختار بنانے کے لیے ہر ماں بہن اور بیٹی کو با اختیار بنانا ہوگا. یہ بات انہوں نے کراچی میں ایم کے ایم شعبہ خواتین کے تحت 19 فروری کو جلسے کے سلسلے میں کلفٹن دو تلوار پر استقبالیہ کیمپ کے دورے کے موقع پر کہی. ڈاکٹر فاروق ستار نے دعویٰ کیا کہ 19 فروری کو ہونے والا خواتین کا جلسہ عالمی ریکارڈ ساز ہوگا. خواتین کا جذبہ ایسا ہے جیسا قیام پاکستان کے وقت تھا. انہوں نے کہا کہ خواتین کے کردار کو قومی ترقی سے الگ نہیں کیا جا سکتا. ایک سوال پر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ چادر اور چار دیواری کا تقدس گھر تک نہیں بلکہ کام کی جگہ پر بھی ہونا چاہیے. ایم کیو ایم کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی مخصوص کی بجائے جنرل نشستوں پر بھی خواتین کو اپنا پلیٹ فارم مہیا کرے گی. کراچی کے علاقے کلسٹر میں 19 فروری کو ڈی سی آر سی کے تحت جلسہ ہوگا جس کی تشکیل کے لیے لگائے گئے کیمپ کے دورے پر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ پاکستان کے استحکام کے لیے خواتین کو حقوق دینا ہوں گے, انہیں قومی ترقی کے دھارے میں شامل کرنا ہوگا. 19 فروری کو کراچی میں ہونے والا جلسہ دنیا کی تاریخ میں خواتین کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ 19 فروری کو کراچی میں ایم کیو ایم خواتین کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ منعقد کرے گی. انہوں نے ڈیفنس میں خواتین جلسے کے لیے لگائے گئے کیمپس کا دورہ کیا اور میڈیا سے گفتگو بھی کی. اگر ماں بہن بیٹی گھر سے باہر قدم رکھتی ہے تو اسے وہاں پر بھی وہی چادر اور چار دیواری کا تقدس اسے دیا جائے, اس کی وہی عزت اور وہی احترام باہر بھی کیا جائے, اور اسی سے ایک دیرپا اور پائیدار قومی ترقی ممکن ہے.